नाज़रीन करम, अल्लाह ताला ने हमें जो दीन इस्लाम अता फ़रमाया है इसे कामिल अकमल दीन बनाकर भेजा है। अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। ये दीन इस्लाम मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है और कुरान पाक को हमारे लिए एक मैनुअल के तौर पर, ज़ाब्ता हयात के तौर पर हमें पेश फरमाया। और उसकी अमली तफसीर अगर बात की जाए तो नबी करीम अलैहिस्सलाम की ज़ात पाक, आपकी सीरत तय्यबा, आपकी हयात मुताहिरा उसवा हसना बनाकर हमें पेश फरमाई। कामिल नमूने के तौर पर नबी करीम अलैहिस्सलाम की सीरत तय्यबा को हमारे लिए पेश फरमाया। अल्लाह ताला ने इंसान को ज़िंदगी में बहुत सारी नेमतों से नवाजा। उन नेमतों में से एक अजीम नेमत वो इंसान को जो अल्लाह ताला अता फरमाते हैं वो इंसान की औलाद है। ये वो नेमत है जिसका कोई नेमुल बदल नहीं है। यकीनन हम बहुत सारी नेमतों को बहुत संभाल के रखते हैं और उनको हम संभाल के रखने के साथ साथ उनकी देखभाल भी करते हैं। हम उनकी उनकी सजावट के लिए, बनावट के लिए हम बहुत कुछ करते हैं। हम अपने बहुत सारे प्रिकॉशंस उसके लिए लेते हैं। लेकिन औलाद एक ऐसी नेमत है जिसके हवाले से अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बयान फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा। अपने आप को पहले आग से बचाओ और साथ साथ अपने घर वालों, अपनी औलाद को आग से बचाना है। कौन सी आग? जिसका ईंधन ये इंसान होंगे। और यकीनन वहाँ पे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसे मैं जल्लाद वहाँ पर मुसल्लत करूँगा जो अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं करते। जो मैं उनको हुक्म दूँगा वो वही करेंगे जो अल्लाह ताला के अहकामात होंगे। और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रअयतिही। तुम में से हर कोई नेगहबान है जो उसकी राया है। एक बाप अपने घर की राया जो है उसका सरबराह है। माँ बाप की गैर मौजूदगी में अपने घर की सरबराह है। वो जवाबदेह है अपनी औलाद के बारे में, बाप जवाबदेह है अपनी औलाद के बारे में। और यकीनन ये औलाद वो अजीम नेमत है जिसको अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम ने अल्लाह ताला से मांग कर लिया, रब्बी हबली मिनस सालिहीन। और नेक साले औलाद के लिए अल्लाह ताला से दुआएं की, रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना कुर्रता आयुन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा। अल्लाह हमें, हमारी बीवियों को, हमारी औलादों को हमारी आंखों की ठंडक बना दे और हमें उनके लिए नमूना इमाम बनाकर मुत्तकीन का इनके सामने पेश फरमा। यकीनन नाज़रीन किराम, औलाद की तरबियत ये बहुत बड़ा अजीम अमल है और यकीनन मैं समझता हूँ इस हवाले से हमारी पूछ भी होगी, सवाल हमसे किया जाएगा कि औलाद दी थी, इसकी कैसे तरबियत की है। और माशरे में जब भी कोई औलाद कोई नेक काम करती है तो माशरा फ़ख्र के साथ तज़किरा करता है, ये फ़लाँ नेक बंदे की औलाद है, उसने अच्छी तरबियत की है। और अगर माशरे में औलाद से कुछ ऐसी गलतियाँ सरज़द हो जाएँ तो वो भी ब्लेम वालिदैन के ऊपर ही आता है कि इन्होंने अच्छी तरबियत नहीं की। यकीनन ये बहुत बड़ा मैं समझता हूँ कि सवाल है और बहुत बड़ा ये अमल है और जिसके हवाले से हमें अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास और इतराक होना चाहिए। आज के प्रोग्राम में इंशाअल्लाह हम बात करेंगे तरबियत औलाद एक बहुत बड़ा इस्लामी फ़रीज़ा है। हम इस फ़रीज़े से गाफिल तो नहीं हैं। अगर हम इस फ़रीज़े को सही तरह से अंजाम दे रहे हैं तो अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा करना है। अगर गलती कोताही की पाई जाती है तो अल्लाह ताला हमें इस्लाह की तौफ़ीक अता फरमा दे। नाज़रीन किराम, आज के इस मौजू पर बात करने के लिए मेरे साथ जो मेहमान शख्सियात मौजूद हैं, नौजवान इस्लामी स्कॉलर्स हैं, इंतहाई खूबसूरत इल्मी और फ़िक्री गुफ्तगू फरमाते हैं। दोनों शख्सियात सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद साजिद इकबाल साहब। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया, आप काफ़ी देर के बाद हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं। यकीनन आपकी मसरूफियात होती हैं। आपके साथ साथ मुफ्ती मोहम्मद अमजद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुफ्ती साहब के भी शुक्रगुज़ार हैं। मुफ्ती साहब भी काफ़ी देर के बाद हमारे प्रोग्राम में आए हैं और हम उनको भी खुश आमदीद कहते हैं। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ भी करते हैं। डॉक्टर साहब की तरफ जाऊँगा। डॉक्टर साहब, ये औलाद एक बहुत बड़ी नेमत है। ये इंसान उनसे पूछे जाके जिनके पास ये नेमत नहीं है, लेकिन जब ये नेमत मिल जाती है तो डॉक्टर साहब ज़िम्मेदारियाँ भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। अल्लाह ताला ने ये ज़िम्मेदारी उनके कंधों पर डाल दी जिनको अल्लाह ने औलाद दी। कुरान करीम में और नबी करीम अलैहिस्सलाम के फ़रामीन में औलाद की तरबियत के हवाले से, औलाद की नशोनुमा के हवाले से अल्लाह ताला ने बारहा दफ़ा हमें झंझोड़ा है, हमें अल्लाह ताला ने बारहा दफ़ा बयान किया है। वो क्या फ़ज़ाइल औलाद की तरबियत के हवाले से अहकामात जो हैं कुरान पाक में नबी पसंद के फ़रामीन में बयान हुए, हमारे लिए बयान फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसामा भाई, बहुत शुक्रगुज़ार हूँ मैं आपका
آپ ہمیشہ سے بہت ہی خوبصورت موضوعات پر پروگرام کرتے ہیں. بہت شکریہ. یہ جو موضوع ہے یہ ہر گھر کا مسئلہ ہے, ہر معاشرے کا مسئلہ ہے, ہر امت کا مسئلہ ہے. اس پر غور و فکر کرنا, اس پر سوچنا. دیکھیے, سب سے پہلی بات جس طرح آپ نے آغاز فرمایا ہے, اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ رب العزت کا ایک سلسلہ ہے, انسانوں کو اس معاشرے کے اندر پیدا کیا جاتا ہے, ایک نظام ہے, نکاح کا نظام ہے. اس کے تحت پھر اللہ رب العزت, جیسے اللہ رب العزت نے سورۃ النساء کی سب سے پہلی آیت کریمہ میں یہ بات ارشاد فرمائی, یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء. تو یہ سارا سلسلہ کیا ہے کہ یہ اللہ رب العزت کا ایک نظام ہے جس کے تحت ایک خاندان بنایا جاتا ہے. اور یہ سراسر یہ بات ہر ایک کو سمجھ لینی چاہیے کہ اولاد عطا کرنے والی ذات بابرکات اللہ رب العزت کی ہے. للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور. اللہ جس کو جو چاہے عطا کرے. ایک تو جو مل جاتا ہے اس ضمن میں, جو اولاد ملتی ہے, اس پر اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا چاہیے. دوسری گزارش یہ ہے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور قرآن پاک میں ہمیں اس کی بہت زیادہ یہ تلقین ملتی ہے, جیسا کہ وہ مشہور حدیث ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اکرموا اولادکم فاحسنوا آدابہ. اللہ, اولاد کی عزت کرو اور انہیں خوبصورت آداب سکھاؤ. واہ واہ واہ. اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا, یغفر لکم, تمہاری مغفرت کر دی جائے گی. اللہ اکبر. اللہ, الفاظ کتنے خوبصورت ہیں, اولاد کی عزت کرو. دیکھیں یہ جو احادیث مبارکہ ہے نا, کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خود یہ ارشاد فرمایا, انما اوتیت جوامع الکلم. یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ تو بالکل مختصر ہوتے ہیں, لیکن معنی کا سمندر اس کے اندر ہوتا ہے. یہ اللہ رب العزت نے اپنے پیارے محبوب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اعزاز عطا فرمایا ہے. اب دیکھیے, فرمایا کہ اولاد کی عزت کرو. یہ اسامہ بھائی, یہ بہت بڑی ایک کوتاہی ہے جو ہمارے معاشرے میں بھی ہمیں نظر آتی ہے اور دنیا بھر میں بھی اس کا نظارہ دیکھنے کو ملتا ہے. دیکھیں, اصل اولاد جو ہے اس کی عزت احترام کرنا بڑا ضروری ہے. یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا پہلا حکم یہ ہے. اور یہ ہمارے معاشرے کی بڑی یونیک چیزیں ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ دیکھیں بس ٹھیک ہے, ان کو جھڑک دو, ان کو مار دو, ان کے ساتھ بدسلوکی کر لو. وہ بالکل ایسی چیزیں نہیں, ان کی عزت احترام کرو. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو اتنا احترام بچوں کا کرتے تھے. آپ جانتے ہیں وہ مشہور باتیں ہیں, لوگ لے کے آتے تھے بچے ملانے کے لیے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان بچوں کو پکڑ لینا, گود میں بٹھا لینا, پیار کرنا. اچھا, اب جب یہ آغاز ہوا نا اس عمل کا, تو آپ جانتے ہیں وہ حدیث میں سارے واقعات موجود ہیں. لوگ حیران ہوتے تھے کہ یہ کیا منظر ہے, یہ تو ہمارے ہاں تو یہ کلچر نہیں ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کلچر عطا کیا ہے انسانوں کہ بچوں سے پیار کرو, اولاد سے پیار کرو. وہ مشہور بات ہے نا, ایک صحابی بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا کہ میرے تو 10 بچے ہیں, میں نے کبھی پیار نہیں کیا. آپ اندازہ لگا لیں کہ حضور نے اس نیا کلچر متعارف کروایا جو اس معاشرے میں موجود ہی نہیں تھا. بعض اوقات بچے پیشاب کر دیتے, لوگ دوڑتے, بچوں کو جھڑکتے, کہتے ہیں نہیں آرام سے بیٹھو. اسی طرح پیار کرتے, آرام سے ان کو. حسنین کریم میں دیکھیں نا, آقا علیہ السلام سجدے کی حالت میں اوپر آگ نانا کی کمر مبارک پہ سواری کرتے. اسامہ بھائی, ایک دفعہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جمعے کا خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں. اللہ اکبر. جمعے کے خطبے میں حضور خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں, ایسے دیکھا, بھی چھوٹے تھے دونوں, حضرت امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما, اور روایات میں سرخ رنگ کے انہوں نے وہ پہنے ہوئے تھے, علیہما قمیصان احمران یمشیان و یحسنان. وہ ایسے آئے, اللہ, حضور سے رہا نہیں گیا, خطبہ چھوڑ کر حضور نیچے اترتے ہیں, سبحان اللہ, ان کو گلے لگاتے ہیں اور اپنے سامنے بٹھاتے ہیں, اور آ کر فرمایا کہ میرے بچے ذرا چلنے میں مشکل تھی, چھوٹے تھے تو مجھے برداشت نہیں. اللہ, میں صرف ایک بات کر کے نا میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, بات آگے بڑھ رہی تھی لیکن چلیں آگے انشاءاللہ بات چلے گی. ایک کیونکہ آپ نے نام لے دیا حسنین کریمین رضوان اللہ علیہما اجمعین, یہ جو ایک دعا سکھائی حضور علیہ الصلوۃ والسلام, وہ دعا ایسی تھی, اور ساتھ فرمایا کہ یہ میں وہ دعا سکھانے لگا ہوں جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پڑھا کرتے تھے حضرت اسحاق اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے.
اور میں یہ دعا پڑھتا ہوں حسن اور حسین کے لیے، اور تم اپنے بچوں کے لیے دعا پڑھا کرو، اعوذ بکلمات اعوذکما بکلمات اللہ التامہ ومن کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ. یہ الفاظ کے ساتھ حضور نے فرمایا یہ وہ دعا ہے جو حضرت سیدنا ابراہیم اپنے بچوں کے لیے اور میں اپنے بچوں کے لیے. سبحان اللہ. اس سے ذرا آپ اندازہ لگائیں کہ یہ کتنی اہمیت ہے اس بات. بالکل ایسی. اور یہ دعا جو ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ بحیثیت والدین ہم سب کو جو ہے وہ یاد ہونی چاہیے، اور اپنی اولاد کو یہ دم جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ کے کیا کرتے ہیں اسنین کریمین کو، یہ ہم خود بھی کیا کریں صبح و شام. اور یقیناً جب ہم شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے بچے نظر کے شکار ہو جاتے ہیں اور بعض اوقات ہمارے بچے بیمار ہو جاتے ہیں، یہ دعائیں پڑھ کے ان کے اوپر پھونکا کریں. انشاءاللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون دعائیں ہیں، ان کے اثرات ہوتے ہیں. میں مفتی صاحب کی خدمت میں جاؤں گا. مفتی صاحب بڑا خوبصورت نقشہ کھینچا ہے نبوی اسلوب کا ڈاکٹر صاحب نے، اور یقیناً ہمیں جو جوڑا ہے کہاں پہ ہم کھڑے ہیں اور کہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہمیں وہ کیا خوبصورت میسیج دے رہے ہیں.